नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं आपको इस्लामिक स्टडीज़ के हवाले से हज़रत उमर की ज़िंदगी का एक वाक़या सुनाने जा रही हूँ। एक वाक़या ये है कि एक बार दो नौजवान हज़रत उमर की महफिल में दाखिल हुए। दाखिल होते ही महफिल में बैठे एक शख्स के सामने जाकर खड़े हो जाते हैं और उस शख्स की तरफ उंगली करते हुए कहते हैं कि या उमर रज़ियल्लाहु अन्हु, ये है वो शख्स। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु इनसे पूछते हैं कि क्या किया है इस शख्स ने। तो ये कहते हैं कि या अमीरुल मोमिनीन, इस शख्स ने हमारे बाप को कत्ल कर दिया है। क्या कह रहे हो, इस शख्स ने तुम्हारे बाप को कत्ल किया है? हज़रत उमर ने उनसे पूछा। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु अन्हु इस शख्स से मुखातिब होकर पूछते हैं, क्या तूने इनके बाप को कत्ल किया है? वो शख्स कहता है, हाँ अमीरुल मोमिनीन, मुझसे कत्ल हो गया है इन दोनों के बाप का। किस तरह कत्ल किया है? सैयदना उमर रज़ियल्लाहु अन्हु पूछते हैं, या अमीरुल मोमिनीन, इनका बाप अपने ऊंट समेत मेरे खेतों में दाखिल हो गया था। मैंने मना भी किया पर वो नहीं रुका और बाज नहीं आया तो मैंने एक पत्थर दे मारा जो कि सीधा उसके सर पर लगा और वो मौके पर वहीं मर गया। फिर तो कसास देना पड़ता है, मौत है इसकी सख्त। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, न फैसला लिखने की ज़रूरत और फैसला भी ऐसा अटल कि जिस पर किसी भी बहस व मुबाहिसे की गुंजाइश ही नहीं। ना ही इस शख्स से उसके बारे में कोई सवाल किया गया, ना ही ये पूछा गया कि ताल्लुक किस शरीफ ख़ानदान से है, और ना ही ये पूछने की ज़रूरत महसूस की गई कि ताल्लुक किसी मौजिज़ कबीले से तो नहीं। माशरे में क्या रुतबा, क्या मकाम है, इन सब बातों से भला सैयदना उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को मतलब ही क्या था? क्योंकि मामला दीन का हो तो उमर रज़ियल्लाहु अन्हु पर कोई भी असरअंदाज नहीं हो सकता, और ना ही कोई अल्लाह की शरीयत की तनफीज के मामले पर उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को न कोई रोक सकता है। हत्ता के सामने उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का बेटा ही क्यों न हो, फिर चाहे उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का बेटा ही कातिल की हैसियत से खड़ा हो, कसास तो उससे भी लिया जाएगा। वो शख्स कहता है कि ए अमीरुल मोमिनीन, उसके नाम पर कि जिसके नाम पर ये ज़मीन और कायनात खड़ा हुआ है, मुझे सहरा में वापस अपने बीवी बच्चों के पास जाने दीजिए ताकि मैं उनको बता आऊं कि मैं कत्ल कर दिया जाऊंगा। उनका अल्लाह और मेरे बाद कोई आसरा नहीं, मैं उनसे मिलकर वापस आ जाऊंगा। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, कौन तेरी जमानत देगा कि तू सहरा में जाकर वापस भी आ जाएगा? मजमे पर एक खामोशी छा जाती है। कोई भी तो ऐसा नहीं कि जो उस शख्स का नाम तक भी जानता हो। उसके घर, कबीले या घर वगैरह के बारे में जानने की बात तो दूर की बात थी। कौन जमानत दे इसकी? क्या ये 10 दिरहम के उधार या जमीन की या किसी ऊंट के सौदे की जमानत का मामला था? उधर तो एक गर्दन की जमानत देने की बात है कि जिसको तलवार से उड़ा दिया जाना है, और कोई ऐसा भी तो नहीं कि जो अल्लाह की शरीयत की तनकीज़ के मामले पर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से एतराज़ करे या फिर इस शख्स की सिफारिश के लिए ही खड़ा हो जाए। और कोई हो भी नहीं सकता जो सिफारिशी बनने की सोच सके। महफिल में मौजूद तमाम साहबा पर एक खामोशी सी छा गई है। इस सूरत हाल से खुद हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु भी मुतासिर हैं, क्योंकि इस शख्स की हालत ने सबको ही हैरत में डालकर रख दिया है। क्या इस शख्स को वाकई कसास के तौर पर कत्ल कर दिया जाए और इसके बच्चे भूखे मरने के लिए छोड़ दिए जाएं, या फिर इसको बगैर जमानत के जाने दिया जाए, और अगर ये वापस न आया तो मक़तल का खून रायगा जाएगा। खुद सैयदना उमर रज़ियल्लाहु अन्हु सर झुकाए अफसुर्दा बैठे हैं। इस सूरत हाल पर सर झुकाकर नजरों को उठाए इल्तिजा भरी नजरों से नौजवानों की तरफ देखते हैं। माफ कर दो इस शख्स को।
نہیں امیر المومنین، جو شخص ہمارے باپ کا قتل کرے ہم اس کو چھوڑ دیں، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا۔ نوجوان اپنا آخری فیصلہ بغیر کسی جھجک کے سنا دیتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ایک بار پھر مجمع کی طرف دیکھ کر بلند آواز سے پوچھتے ہیں، اے لوگو، ہے کوئی تم میں سے جو اس شخص کی ضمانت لے گا؟ حضرت ابو ذر غفار رضی اللہ عنہ اپنے زہد و صدق سے بھرپور بڑھاپے کے ساتھ کھڑے ہوئے اور کہتے ہیں کہ میں ضمانت دیتا ہوں اس شخص کی۔ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ابو ذر اس نے قتل کیا ہے، چاہے قتل ہی کیوں نہ کیا ہو۔ ابو ذر رضی اللہ عنہ اپنا اٹل فیصلہ سناتے ہیں۔ عمر رضی اللہ عنہ پوچھتے ہیں کہ کیا جانتے ہو اسے؟ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نہیں جانتا اسے۔ عمر رضی اللہ عنہ پھر کہتے ہیں تو پھر کس طرح ضمانت دے رہے ہو؟ ابو ذر رضی اللہ عنہ، میں نے اس کے چہرے پر مومنوں کی صفادت دیکھی ہے اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ شخص جھوٹ نہیں بول رہا اور یہ انشاءاللہ لوٹ کر واپس ضرور آئے گا۔ عمر رضی اللہ عنہ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ سے کہتے ہیں کہ ابو ذر دیکھ لو، اگر یہ شخص 3 دن میں لوٹ کر واپس نہ آیا تو مجھے تمہاری جدائی کا صدمہ دیکھنا پڑے گا۔ امیر المومنین، پھر اللہ مالک ہے۔ ابو ذر اپنے فیصلے پر ڈٹے ہوئے جواب دیتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے 3 دن کی مہلت پا کر وہ شخص رخصت ہو جاتا ہے، بیوی بچوں کو الوداع کہنے، اپنے بعد ان کے لیے کوئی راہ دیکھنے اور اس کے قصاص کی ادائیگی اور قتل کیے جانے کی غرض سے واپس لوٹ کر آنے کے لیے، اور پھر 3 راتوں کے بعد عمر رضی اللہ عنہ، انہوں نے تو ایک ایک لمحہ گن کر کاٹا تھا۔ عصر کے وقت شہر میں الصلاۃ جمع کی منادی پھر جاتی ہے۔ نوجوان اپنے باپ کا قصاص لینے کے لیے بے چین ہیں اور لوگوں کا مجمع اللہ کی شریعت کی تنفیذ دیکھنے کے لیے جمع ہو چکا ہے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ بھی تشریف لاتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں۔ کدھر ہے وہ آدمی؟ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ سوال کرتے ہیں۔ ابو ذر رضی اللہ عنہ آسمان کی طرف دیکھتے ہیں، جدھر سورج ڈوبنے کی جلدی میں آج معمول سے زیادہ تیزی میں ڈھلتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ محفل میں ایک عجیب عالم ہے، اللہ کے سوا کوئی بھی نہیں جانتا کہ آج کیا ہونے والا ہے۔ یہ سچ ہے کہ ابو ذر رضی اللہ عنہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دل میں بستے ہیں۔ عمر رضی اللہ عنہ سے ان کے جسم کا ٹکڑا مانگے تو عمر رضی اللہ عنہ دیر نہ کریں گے، کاٹ کر ابو ذر رضی اللہ عنہ کے حوالے کر دیں گے۔ لیکن ادھر معاملہ شریعت کا ہے، اللہ کے احکامات کی بجا اوری کا ہے۔ کوئی کھیل تماشا نہیں ہونے جا رہا اور نہ ہی کسی کی حیثیت یا صلاحیت کی پیمائش ہو رہی ہے۔ حالات و واقعات کے مطابق نہیں اور نہ ہی زمین و مکان کو بیچ میں لایا جاتا ہے۔ قاتل نہیں آتا تو ضامن کی گردن جاتی نظر آ رہی ہے۔ مغرب سے چند لمحات پہلے وہ شخص آ جاتا ہے۔ بے ساختہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے منہ سے اللہ اکبر کی صدا نکلتی ہے، ساتھ بھی مجمع بھی اللہ اکبر کا بھرپور نعرہ لگاتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس شخص سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ اے شخص، اگر تو واپس لوٹ کر نہ آتا تو ہم نے تیرا کیا کر لینا تھا؟ نہ ہی تو کوئی تیرا گھر جانتا اور نہ ہی کوئی تیرا پتہ جانتا۔ امیر المومنین، اللہ کی قسم بات آپ کی نہیں ہے، بات اس بات کی ہے کہ جو سب کچھ جو ظاہر ہے، جو پوشیدہ ہے، اس کے بارے میں جانتا ہے۔ دیکھ لیجئے، میں آ گیا ہوں اپنے بچوں کو پرندوں کے چوزوں کی طرح صحراؤں میں تنہا چھوڑ کر، جدھر نہ درختوں کا سایہ ہے اور نہ ہی پانی کا نام و نشان۔ میں قتل کر دیے جانے کے لیے حاضر ہوا ہوں۔ مجھے یہ ڈر تھا کہ کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں میں وعدے کی پاسداری نہیں رہی ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے سیدنا ابو ذر رضی اللہ عنہ کی طرف رخ کر کے پوچھا کہ اے ابو ذر رضی اللہ عنہ، آپ نے کس بنا پر اس شخص کی ضمانت دے دی تھی؟ ابو ذر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اے عمر، مجھے یہ ڈر تھا کہ کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں سے خیر ہی اٹھا لی جائے گی۔ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے ایک لمحے کے لیے تو خاموش رہے اور پھر ان دونوں نوجوانوں سے پوچھا کہ کیا کہتے ہو اب؟
نوجوانوں نے روتے ہوئے جواب دیا کہ اے امیر المومنین، ہم اس شخص کی صداقت سے اس کو معاف کرتے ہیں کہ اے امیر المومنین، ہمیں اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں میں سے درگزر ہی اٹھ گیا ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ اللہ اکبر پکار اٹھے اور آنسو ان کی داڑھی کو تر کرتے ہوئے نیچے گر رہے تھے کہ اے نوجوانوں، تمہارے درگزر کرنے پر اللہ تمہیں جزائے خیر دے گا۔ اے ابو ذر، اللہ تجھے اس شخص کی مدد پر جزائے خیر دے گا کہ اے شخص، اللہ تجھے اس وفا اور عہد و صداقت پر اللہ تجھے جزائے خیر دے گا، اور امیر المومنین، اللہ تجھے تیرے عدل و رحم دلی پر جزائے خیر دے گا، اور اے اللہ جزائے خیر دے اپنے بے بس بندوں پر جس نے ترجمہ کر کے اس پیغام کو اپنے احباب تک پہنچایا، اور اللہ جزائے خیر دینا ان لوگوں کو بھی کہ جن کو یہ پیغام اچھا لگا اور وہ آگے اسے اپنے دوستوں کو بھی بھیجیں۔ آمین یا رب العالمین۔ Thank you very much for watching this video. Like the video, subscribe the channel and don't forget to press icon button. Allah Hafiz.